बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकात। आज हम एक ऐसे सफ़र पर निकल रहे हैं जो रूह की गहराइयों को छू लेता है। आज हम अल्लाह ताला के इन 99 बबरकत नामों का ज़िक्र करेंगे, जिनमें सिर्फ़ अल्फाज नहीं बल्कि सुकून, मोहब्बत, उम्मीद और नूर छुपा हुआ है। ये वो नाम है जो हर दुख का इलाज है, हर खौफ का सुकून। ये वो सफ़ात हैं जो रब के करीब ले जाती हैं। आइए दिल से सुने, दिल से समझे अल्लाह के 99 खूबसूरत नाम और इनके बाबरकत मायने। अर्रहमान, बेहद मेहरबान, जिसकी रहमत हर चीज़ को घेरे हुए है। अर्रहीम, हमेशा रहम फरमाने वाला, जो बार बार ख़ताएँ माफ़ करता है। अल मालिक, बादशाह हकीकी, जिसकी हुकूमत हमेशा कायम रहती है। अल कद्दूस, पाक ज़ात, जो हर नुक्स से पाक है। अस्सलाम, अमन अता करने वाला, जो दिलों को सुकून बख्शता है। अल मोहमिन, अमन देने वाला, जो मायूसी में उम्मीद देता है। अल मोहिमीन, हिफाजत करने वाला, जो हर लम्हा अपनी मखलूक की निगहबानी करता है। अल अज़ीज़, सब पर गालिब, जिसका कोई मुकाबिल नहीं। अल जब्बार, ज़बरदस्त, जो टूटे दिलों को जोड़ता है। अल मुतकब्बिर, बुजुर्गी वाला, जो कुबराई का हकदार है। अल खालिक, पैदा करने वाला, हर चीज़ का आगाज़ इसी के हुक्म से होता है। अल बारी, अदम से वजूद में लाने वाला, जो हर चीज़ को एक नया वजूद अता करता है। अल मुसव्विर, सूरतें बनाने वाला, हर चेहरे को इसने मुनफरिद बनाया। अल गफ़्फ़ार, बार बार माफ़ करने वाला, जो हर बार पलटने वाले को बख्श देता है। अल क़हार, सब पर गालिब, जिसके सामने कोई सर ना उठा सके। अल वहाब, अता करने वाला, बग़ैर हिसाब देता है। अल रज़्ज़ाक़, रोज़ियत देने वाला, हर ज़रे को रिज़्क़ वही देता है। अल फ़ताह, दर खोलने वाला, जो बंद रास्ते खोल देता है। अल अलीम, सब कुछ जानने वाला, दिलों के भेद भी जानता है। अल काबिज़, तंगी देने वाला, कभी आजमाइश के ज़रिए करीब लाता है। अल बासित, कशादगी देने वाला, कभी नेमतों की बारिश करता है। अल खाफिज़, नीचा करने वाला, तकब्बर को गिरा देता है। अल राफ़े, बुलंदी करने वाला, ईमान वालों के दर्जात बुलंद करता है। अल माज़, इज़्ज़त देने वाला, जो चाहे इज़्ज़त अता करे। अल मज़िल, ज़िल्लत देने वाला, गरूर करने वालों को झुका देता है। अल समी, सब सुनने वाला, धीमी दुआ भी सुनता है। अल बसीर, सब देखने वाला, हर आंसू हर कोशिश देखता है। अल हाकिम, फैसला करने वाला, इसका फैसला सबसे आदल होता है। अल अदल, इंसाफ करने वाला, कोई उसके इंसाफ से बच नहीं सकता। अल लतीफ़, मेहरबान और नरमी करने वाला, छोटे छोटे कामों में भी करम फरमाता है। अल खबीर, बाखबर, हर छुपी बात जानता है। अल अलीम, बुर्दबार, नाराज़ नहीं होता, मौका देता है। अल अज़ीम, अज़मत वाला, हर शय इसके सामने छोटी है। अल गफ़ूर, बख्शने वाला, कितने ही गुनाह हो वो मुआफ़ कर देता है। अल शकूर, शुक्र कबूल करने वाला, नेकी के बदले कई गुना अजर देता है। अल आली, सबसे बुलंद, इसकी शान बेहद बुलंद है। अल कबीर, बहुत बड़ा, हर चीज़ से बड़ा, हर चीज़ से बरतर। अल हफीज़, हिफाजत करने वाला, दिल जान ईमान सब उसके हिफ्ज़ में हैं। अल मुक़ीत, कुव्वत देने वाला, जिस्म और रूह दोनों को ताकत देता है। अल हसीब, हिसाब लेने वाला, हर अमल का हिसाब रखता है। अल जलील, बुजुर्गी वाला, इसकी शान जलाल वाली है। अल करीम, करीम देने में कभी कमी नहीं करता। अल रकीब, निगरानी करने वाला, हमेशा देख रहा है हर जगह। अल मुजीब,
دعا قبول کرنے والا، ہر پکار کا جواب دیتا ہے۔ الواسع خشادگی والا، اس کا علم رحمت اور رزق وسیع ہے۔ الحکیم حکمت والا، ہر کام میں دانائی ہے۔ الودود محبت کرنے والا، بندوں سے بے حد محبت کرتا ہے۔ المجید بزرگی اور عظمت والا، جس کی تعریف ہر زمانے میں ہو۔ الباعث زندہ کرنے والا، مردوں کو دوبارہ اٹھانے والا۔ الشہید گواہ، ہر عمل کا گواہ ہے۔ الحق سچائی والا، ہر بات میں سچائی ہے۔ الوکیل کارساز، جو بھروسہ کرے اس کا کافی ہے۔ القوی طاقتور، کمزور کو بھی طاقت عطا کرتا ہے۔ المتین مضبوط، جس کی پکڑ بہت مضبوط ہے۔ الولی دوست، متقیوں کا ولی مددگار۔ الحمید تعریف کے لائق، ہر نعمت کا شکر اسی کو ہے۔ المعاصی شمار کرنے والا، ہر چیز کا حساب رکھنے والا۔ المبادی ابتدا کرنے والا، ہر شے کی ابتدا اسی سے ہوئی۔ المعید دوبارہ لٹانے والا، موت کے بعد زندگی دینے والا۔ الماحی زندہ کرنے والا، مردہ دلوں کو زندگی دینے والا۔ الممیت موت دینے والا، جو زندگی ختم کر کے آخرت کا آغاز کرتا ہے۔ الحی زندہ، ہمیشہ سے زندہ، ہمیشہ زندہ رہے گا۔ القیوم قائم رکھنے والا، کائنات کا نظام اسی کے ہاتھ میں ہے۔ الواجد پانے والا، جیسے کسی چیز کی کمی نہیں۔ الماجد عزت والا، عزت اور کرم میں بے مثال۔ الواحد ایک، جس کا کوئی شریک نہیں۔ الاحد اکیلا، بے نیاز، لا شریک۔ الصمد سب کا سہارا، جو کسی کا محتاج نہیں۔ القادر قدرت والا، جو چاہے ہو جائے۔ المقتدر زبردست طاقت والا، ہر شے ہر چیز پر قادر۔ المقدم آگے بڑھانے والا، جسے چاہے بلند کرے۔ المؤخر پیچھے رکھنے والا، جسے چاہے مؤخر کر دے۔ الاول سب سے پہلا، ہر چیز سے پہلے وہی تھا۔ الآخر سب کے بعد باقی، جب کچھ نہ ہوگا تب بھی وہ ہوگا۔ الظاہر ظاہر، ہر جگہ اس کی نشانیاں ہیں۔ الباطن چھپا ہوا، دلوں کی گہرائیوں میں موجود۔ الوالی حاکم، کائنات کا مالک۔ المتعالی بلند و بالا، ہر شے سے بلند۔ البر نیکی کرنے والا، ہر وقت بھلائی کرنے والا۔ التواب توبہ قبول کرنے والا، سچے دل سے پلٹنے والے کو گلے لگا لیتا ہے۔ المنتقم بدلہ لینے والا، ظالموں سے انصاف کرنے والا۔ العفو درگزر کرنے والا، گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جیسے تھے ہی نہیں۔ الرؤوف بے حد مہربان، رحمت اس کی فطرت ہے۔ مالک الملک بادشاہوں کا بادشاہ، زمین و آسمان کا حقیقی مالک۔ ذوالجلال والاکرام عظمت اور کرم والا، جس کی جلالت اور سخاوت لامحدود ہے۔ المقسط انصاف کرنے والا، ظلم کے خلاف عدل کا پرچم بردار۔ الجامع اکٹھا کرنے والا، دلوں کو لوگوں کو قیامت کے دن۔ الغنی بے نیاز، کسی کا محتاج نہیں۔ المغنی غنی کرنے والا، جو فقیری کو دولت میں بدل دے۔ المانی روکنے والا، ہر نقصان کو روکنے والا۔ الظاہر نقصان دینے والا، آزمائشوں کے ذریعے ہمیں قریب لاتا ہے۔ النافع نفع دینے والا، ہر فائدہ اسی کے حکم سے ہے۔ النور روشنی دینے والا، اندھیروں میں روشنی وہی عطا کرتا ہے۔ الہادی
ہدایت دینے والا، گمراہی سے بچانے والا، البدیع بے مثال تخلیق کرنے والا، کائنات کو بے مثال انداز سے پیدا کیا، الباقی ہمیشہ باقی، ہر چیز فنا ہو جائے گی وہ باقی رہے گا، الوارث وارث سب کچھ آخر کار اسی کے پاس جائے گا، الرشید ہدایت والا سیدھا رستہ دکھانے والا، الصبور صبر کرنے والا، بندوں کی نافرمانی پر بھی مہلت دیتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ آپ کو ایسی مور انفارمیٹیو ویڈیو چاہیے ہوں تو اب میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔